فضل نہ خدائے کشیدی تم مرحمت دے مجھنو مطاہر مطرم نمبر محفر الطف بدائے ربانی اشرف زنائے ابتانی تیارے مجھے دا مکانی تیارے ہوجے آتمانی مہرے سپرے کمالے خوبی بدرے مونے نے جب آتمانے جوالے بیٹھو کی خانرے خنائنے بہنے ربی غیب ربی مقبول ہے بھی تو انتا ربی بنائے خانتو آدم آدمیاں خرافہ رحمتِ عالم و عالمیاں جانِ ایمان گانِ عرفہ نورِ رویوِ عرفہ ضرورِ سینہِ عاشقہ مرکزِ اکلام دائرِ رویوِ بے پایا آدھیِ زمرہِ سمت کر سکا اور اوپے عرمہِ قلوبو جنا مفتحِ مفتحِ عوامو جنا انیسِ خلوتِ شب زندہ دارا قرار بس دلے بے ترا موردِ وحیِ قرآ حلالِ مشکلاتِ سوجا جانِتِ مقامِ عرشِ مولا فارِتِ میدانِ دنا فتح اللہ کعبہِ خدا قبلِ اہلِ تقا آرِجِ منہ فراجِ سبحان اللہ فرا ناہجِ منہ آجِ حمِ عطا صدار آرائِ فرور منتحا محرمِ خلوتِ کعبہ و کعبہِن اوتنا متحرین کعبہ شرک و جہالت متقیِ کعبہ مفرو دلالت حاکمِ احکامِ شریکت عامل اخلاق کے طریقت منتہائے منادل حقیقت نا خدائنِ صفائنِ معرفت مالکِ مقام ممالکِ نبوت خالقِ مسالکِ خصوصت شافعِ خاتون نام دافعِ ظلماتِ اثام طبیبِ جراحتِ درو حبیبِ حضرتِ بیچو چر اللہ مقنون در اللہ مقنون العالم بما کانا ما یکون مسجد کل امین المعمون شافعِ مراد و عنل تشریف لولا لما خلقت الاخلاق مجموع اخلاق انکا لما خلق العظیم سر چشمہ شفاف بالمومنین روح الرحیم مبشر مبشر ببشارت انا ارسلنا کا شاہد مبشر نذیرا مطوج بتا دے کرامت دائی للا پھر نہیں سراجہ مونیرا صاحب منصور نصر نتیجہ مظہر فرمان اللہ رکمان ہی مدرا ملکب بارکا براہ یعظیم مخاطب مخطاب ما ارسلنا کا انا رحمتن لینا نبی سید المرسلین خاتم النبی شفیع النبی رحمت اللہ العالمین مقتدائے رسول رہنمائے رسول قاتے بنات اللہ حضور حبن نبی الحرمین رسول استقلین امام القبلتین جدل حبدے والحرمین الزیلوں بکل سائن ابو رزقو اللہ کل شائن ساکھیے ابی حفظر مالکے بہروں پر مالکے بہروں پر مجھے نمائے سبت ساتھ من شک القمع گہرے دریائے اتنا دائنا کل گوزر امتی روز بیت بیت سرابہ رحمت رب کریم محبوب عزیز و جمیل و عظیم بن مومنین روح الرحیم ابر الابرار سر الابرار حبیب کردگار سید آدم نبی مکرم فخر آدم و بنی آدم اللہ العظم نائب خدا اکرم مالک رکاب حکمہ حقیقت الحقائق الفائق اللہ جمیل خرائق رار سر بختہ خدا رحمہ این امون انسان اصلا اصلیا اصلا اصلیا خاتم الانبیاء شافع مجھے جزا سیدنا مولانا و غوثنا و مغیثنا و قطبنا و فریدنا و نظامنا و سراجنا مولانا واشرفنا محمد المصطفى محمود المرتضى محمد المصطفى صلى الله تعالی علیہ وسلم ثم الى ارواح من قدیم قراتدار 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 الى يوم هذا ثم ارواح من قدیم ارواح فروه ابدا امام المشارق و مغارب افضل اللہ الغالب مظہر اجائب و مرائب امیر المومنین امام العارفین سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ بروی عبدت واجہ حضر بطری رحمت اللہ تعالیٰ نے بروی عبدت عبدالعبد الوزیر رحمت اللہ تعالیٰ نے بروی عبدت واجہ فضل احیار رحمت اللہ تعالیٰ نے بروی عبدت سلطانی براہی بدر رسول اللہ بروی عبدت واجہ حضر مرشی رحمت اللہ تعالیٰ نے بھرو ایسا تنبیرہ بخری رحمت اللہ تعالیٰ نے بھرو ایسا خواجہ مرشاہ رحمت اللہ تعالیٰ نے بھرو ایسا خواجہ مرشاہ رحمت اللہ تعالیٰ نے بھرو ایسا
خواجہ ابو احمد ابدال چشتی رحمۃ اللہ کا فرق ہوتا ہے، خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرق ہوتا ہے، خواجہ ابو یوسف چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوئے تھا، خواجہ الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوتا ہے، خواجہ حادی شریف نندانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوتا ہے، خواجہ تمام ہارونگی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرق ہوئے تھا، خواجہ محی الدین چشتی حسن خنجری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوئے تھا، خواجہ قطب الدین بختیار کاٹھی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوئے تھا، خواجہ قطب الدین گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوئے تھا، خواجہ نظام الدین محبوب الہی سید احمد بخاری بدائی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرق ہوئے تھا، خواجہ کی خراب ہے نور قطب عالم نور قطب عالم میر جمیل ویرانی۔